अस्सलामुअलैकुम। मैं अपनी शॉप पे बैठा हुआ हूँ और मेरे पास आ गया पार्सल। और इस पार्सल में क्या है, मैंने अर्बन सोल से एक चप्पल मंगवाए हैं। ठीक है, शूज़ वाली कंपनी है। पहले एक दो दफ़ा मैंने शूज़ भी इनके यूज़ किए। अर्बन सोल बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी होती है। आपको भी रेकमेंड करूँगा, अगर आप बाटा या सर्विस लेते रहते हैं तो बाटा सर्विस का अब नाम ही रह गया है, वो नाम बिकता है। उनकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, अगर है उसमें अच्छी चीज़ें हैं लेकिन बहुत ज़्यादा महंगी फिर आपको मिलती है। 8-10 हज़ार से ऊपर आपको अच्छी चीज़ मिलेगी अगर बाटा या सर्विस की आप लेते हैं शूज़ या उसके चप्पल वगैरह लेते हैं। लेकिन इसकी जो प्रोडक्ट होती है ओरिजिनल लेदर की होती है और बहुत ज़बरदस्त किस्म की क्वालिटी है। एक तो जल्दी जल्दी इसका शूज़ जो है ख़राब नहीं होता, टूटता नहीं है। तो इस वक्त मैंने एक चप्पल देखी थी 11 की सेल में। तो वैसे इसकी जो एक्चुअल प्राइस थी इस चप्पल की वो थी तकरीबन 8,500 रुपया थी। ठीक है, और ये मुझे मिली है तकरीबन 3700 की। ठीक है, 3700 की। और डिलीवरी चार्जेस जो हैं वो भी इसमें कोई नहीं है। अब मैंने एक पेमेंट की थी अपने क्रेडिट कार्ड से, उस पर मुझे थोड़ा सा ज़्यादा डिस्काउंट मिल गया। तो वो तरीका भी आपको सारा कुछ बताऊंगा चप्पल का। ये एक्चुअल में ये जो चप्पल है ना, मैंने इनकी ओरिजिनल जो अपनी वेबसाइट है वहाँ से ली थी। अगर आप दराज से लेते हैं ना तो दराज वाले भी ज़ाहिर बात है कुछ ना कुछ कमा रहे होते हैं। तो अगर आप कोशिश करें, अगर आप बेशक बाटा सर्विस या कोई भी चीज़ लें, दराज से बेहतर है। आप अगर दराज पे कोई चीज़ आपको पसंद आ गई है, वही चीज़ आप उनकी अपनी वेबसाइट पर जाके देखेंगे तो आपको टोटल जब लगाएंगे तो उसमें से 200-300 रुपया मजीद आपको बच जाएगा। तो मैंने पहले ये चप्पल देखी दराज पे, इस पर सेल लगी हुई थी। तो उसके बाद मैंने यही वाली जो चप्पल है ये फिर अर्बन सोल की अपनी जो वेबसाइट है मैं वहाँ पे चला गया और वहाँ पे जब देखा तो ये मुझे काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट में मिली है। अब ये इस को खोल के देखते हैं इसमें क्या है। और इसके अलावा एक और फ्रॉड आया हुआ है आजकल पाकिस्तान में कि आप अगर ऑनलाइन मोबाइल लेते हैं ना तो आपके साथ क्या फ्रॉड होता है वो मैं दिखाता हूँ। मेरे साथ भी हुआ है फ्रॉड। और वो क्या होता है कि आप ऑनलाइन मोबाइल जब लेते हो उसके ऊपर लिखा होता है, स्टिकर भी लगा होता है कि पीटीए अप्रूव्ड है। लेकिन पीटीए अप्रूव्ड होने के बावजूद वो जो मोबाइल है वो 2 महीने बाद बंद हो गया है। ठीक है ना। अब मैं उस बंदे को नहीं पकड़ सकता क्योंकि मैंने दराज से ऑनलाइन मंगवाया था। लेकिन इसका हल क्या निकालना वो भी बताऊँगा आज की इस वीडियो में। नहीं जनाब, हमारे अर्बन सोल के जो चप्पल मैंने लिए थे वो मेरे पास आ गए हैं। इसको खोल के देखते हैं और इसमें किस तरह की क्वालिटी है वो भी दिखाता हूँ। और अगर डिज़ाइन आपको भी अच्छा लगता है तो आप भी मंगवा सकते हैं। इस वक्त सेल लगी हुई है। और ये देखें जी, ये निकल गए बीच में से जूते। और देखते हैं खोल के क्या है। ये कलर भी मैंने ज़रा ब्लैक पहले मंगवाने लगा था लेकिन मैंने सोचा यार ब्लैक कलर बहुत पहन लिए हैं, ज़रा अभी चेंज करके देखते हैं। तो ये देखें जी चप्पल, देखें इसकी क्वालिटी चेक करते हैं। ये देखें, ये इसकी क्वालिटी चेक करें। इस चप्पल को ओरिजिनल प्राइस 8,500 रुपया है और बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी है। वैसे ओरिजिनल लेदर है लगा हुआ है और मेरा जो साइज़ है ना वो 42 है, तो 42 ही मुझे मिला है। ठीक है, इसकी क्वालिटी चेक करें, बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी है। मैं कहता हूँ बाटा सर्विस से बहुत बेस्ट है। इस चप्पल को मुझे ये वाला डिज़ाइन वैसे भी बड़ा पसंद है, मैं ज़्यादातर यही यूज़ करता हूँ। इस दफ़ा कलर मैंने बड़ा अच्छा मंगाया है, ये ब्राउन कलर है। इसमें 3 कलर अवेलेबल हैं और क्वालिटी चेक करें ज़रा, बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी है। अर्बन सोल का ये जो सोल होता है ना ये भी बड़ा मजबूत होता है। और इसका मज़े की बात ये होती है कि सारे का सारा लेदर मटेरियल इस पर लगा हुआ है। और ये अगर आप भी ख़रीदना चाहते हैं तो ओरिजिनल जो इनकी वेबसाइट है ना अर्बन सोल की, वहाँ से जाके आप ये ख़रीद सकते हैं। वैसे इसकी प्राइस ज़्यादा होगी, दराज पे भी ज़्यादा होगी, लेकिन इस वक्त सेल लगी हुई है तो वहाँ से आप इस चप्पल को आप वहाँ से ख़रीद सकते हैं अर्बन सोल की ओरिजिनल वेबसाइट से। तो 3700 की या 3650 के करीब इसकी प्राइस है इसमें डिस्काउंट में। तो इसको ज़रूर ख़रीदें, बहुत आउट क्लास क्वालिटी है। अभी आपको बताता हूँ जी जो फ्रॉड होता है वो क्या होता है। ये देखें जी, ये मेरे पास एक मोबाइल है, ठीक है, नोकिया का 150। मेरे वाले साहब जो हैं वो स्मार्टफोन यूज़ नहीं कर सकते तो उनको मैंने ये लेके दिया था तकरीबन 2 महीने पहले। ठीक है, नोकिया का मोबाइल तो अच्छा है, मैंने सोचा कोई इस तरह का मोबाइल लेना जिसमें मेमोरी कार्ड भी डल जाए, कैमरा भी हो क्योंकि बच्चों की तस्वीरें वगैरह वो खींचते रहते हैं, और कलर डिस्प्ले हो। तो ये मैंने मोबाइल लेके दिया जी। ये मैं गया दराज पे और दराज पे मैंने ये तकरीबन 4 या 4,500 का मैंने वहाँ से ख़रीदा। ठीक है, और ये चलने में बिल्कुल ठीक चलता रहा है। और वहाँ पे ये देखें इसके स्टिकर, ये देखें जी पीटीए अप्रूव्ड का स्टिकर लगा हुआ है। और ये जब मैंने ख़रीदा तो क्या हुआ जी कि मोबाइल सही चलता रहा, 2 महीने बाद मोबाइल हो गया बंद। अब जब एकदम से ना इसके ऊपर ये अभी भी देखें आपको नज़र आ रहा होगा इनवैलिड सिम लिखा हुआ है, इनवैलिड, दोनों सिमों पे इनवैलिड लिखा हुआ है। तो मैंने, क्योंकि मेरे तो लिया था पीटीए अप्रूव्ड, तो मैंने ये सोचा कि सिम जो है हो सकता है वो बंद होगी हो। तो मैं पहले गया जी जो टेलीनॉर की ब्रांचेज है वहाँ पे गया।
اور میں نے ان کو بتایا جی سم بند ہو گئی. انہوں نے جب دیکھا سم چلا کے دوسرے موبائل میں ڈال کے تو انہوں نے کہا سم بالکل ٹھیک ہے اور آپ کا جو موبائل ہے یہ پی ٹی اپرووڈ نہیں ہے. میں نے کہا یار میں نے پی ٹی اپرووڈ موبائل لیا ہے, میں نے پیسے دیے ہیں اس کے. انہوں نے کہا جی یہ پی ٹی اپرووڈ کروانا پڑے گا آپ کو. میں پھر اس کے بعد جو دوسری سم تھی اس میں نے کہا اس کو بھی چیک کر لیتے. یو فون کی فرینچائز پہ چلا گیا, وہاں پہ جب پتہ کیا تو انہوں نے بھی سیم کہانی سنائی. کیا سم بالکل ٹھیک ہے, آپ کا جو موبائل ہے یہ پی ٹی اے اپرووڈ نہیں ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے جی اب کیا کریں, کہتے ہیں پی ٹی اے اپرووڈ کرا لیں, اس کے اتنے پیسے نہیں لگنے, عام سا موبائل ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے پھر یہی ہے, اب اس کو پی ٹی اے اپرووڈ کرا لیتے ہیں. میں جی ایک دو جگہ سے پتہ کیا تو ایک ٹیلنار کی فرینچائز تھی, وہ پی ٹی اے اپرووڈ کرتے ہیں نا موبائلوں کو, ٹھیک ہے. میں ان کے پاس چلا گیا, میں نے کہا جی ان کو اس میرے موبائل کو پی ٹی اے اپرووڈ کر لیں. اچھا مزے کی بات سنیں, میں اس کے ڈبے سمیت میں لے گیا جب ان کے پاس, تو انہوں نے جب اس کا آئی ایم ای آئی نمبر مارا نا تو وہ یہ پی ٹی اے کی ویب سائٹ پہ نا آئی ایم ای آئی نمبر پہلے لگاتے ہیں, تو اس کے بعد وہ لکھا آتا ہے کہ اس کا ڈیٹا ہے اس موبائل کا یہ ہے کہ ابھی اپرووڈ نہیں ہے پی ٹی اے, اس کی فیس جمع کرائیں بینک میں جا کے, اگلے دن 24 گھنٹے میں موبائل جو ہے وہ اپرووڈ ہو جاتا ہے, چل پڑتا ہے. اب وہاں پہ جب ڈیٹا لگایا نا اس کا آئی ایم ای آئی نمبر, تو وہاں پہ نو ریکارڈ فاؤنڈ آیا, یعنی کہ اس کا کوئی ڈیٹا ہی نہیں ہے وہ پی ٹی اے کی ویب سائٹ کے پاس. انہوں نے کہا جی یہ موبائل, اب فرینچائز والوں نے کہا کہ یہ موبائل آپ کا کسی کام کا نہیں ہے, نہ یہ پی ٹی اے اپرووڈ ہونا ہے کیونکہ ڈیٹا ہی نہیں آ رہا نا, اور یہ یا تو بچوں کو دے دیں کھیلیں, یا پھر جس سے لیا اس کے پاس چلے جائیں, اس کو بولیں بھائی یہ آپ نے بولا تھا پی ٹی اے اپرووڈ, تو یہ پی ٹی اے اپرووڈ تو ہو بھی نہیں سکتا. ایک تو یہ کہ پی ٹی اے اپرووڈ ڈیٹا ہے لیکن پی ٹی اے اپرووڈ ہو جائے گا, وہ بات علیحدہ ہے, ٹھیک ہے. ایک یہ بات ہے کہ پی ٹی اے اپرووڈ ہو ہی نہیں سکتا ہے, اس کا جو ہے نا ریکارڈ ہی نہیں ہے. دیکھیں ان رجسٹرڈ جو موبائل ہوتے ہیں نا ان کا ایسا ہی سین ہوتا ہے. یہ کمپنیاں کرتی کیا ہیں کہ جو یہ لوگ بیچتے ہیں نا اس طرح کے دراز پہ یا اورے پرے کی ویب سائٹوں پہ جو سٹور بنائے ہوتے ہیں, وہ کرتے کیا ہیں کہ لاٹ میں یہ موبائل لیتے ہیں اور ایک آئی ایم ای آئی نمبر پہ 20 25 موبائل رجسٹر کر لیتے ہیں. اب پی ٹی اے ان کو پہلے نہیں پکڑتا, آپ کو پتہ ہے پی ٹی اے 2 مہینے ہر چیز کو چلاتا ہے, موبائل کو چلاتا ہے. جب وہ چلتے رہتے ہیں موبائل, 2 مہینے بعد سارے کے سارے 20 اگر کیے رجسٹر, 20 میں سے ایک آئی ایم ای آئی جو اوریجنل ہے وہ موبائل چلے گا, باقی 19 جو ہیں وہ بند ہو جائیں گے. تو یہ بھی جناب بند ہو گیا. اب جب یہ بند ہو گیا تو میں پھر فرینچائز ایک پہ پتہ کیا, دوسری پہ پتہ کیا, دونوں نے بولا سر جی یہ موبائل آپ کے کسی کام کا نہیں ہے, اب اس کو پھینک دیں یا بچوں کو دے دیں, وہ گیمیں شیمیں کھیلیں, یا پھر کیا کہتے ہیں جس سے لیے اس کا سر پھاڑے. میں نے کہا اچھا. اب جناب مزے کی بات یہ آپ کے ساتھ بھی یہ واقعہ ہو سکتا ہے. یہ تو موبائل صرف 4-4.5 ہزار کا تھا. ایک ایسے لوگ بھی تھے وہاں پہ جن کے موبائل لاکھ کے, اگر آپ موبائل لیتے ہیں نا آن لائن تو ان میں بھی یہ کام ہو سکتا ہے. اب یہ موبائل اگر کہہ رہے تھے کہ نہیں ہو سکتا کچھ بھی اس کا, تو میں کیا کیا میں نے کہ میں چلا گیا صدر میں, پی ٹی اے کا آفس ہے وہاں پہ. اچھا ہو گیا میں ادھر چلا گیا, وہاں پہ مجھے اصل کہانی سمجھ میں آ گئی. میں جب وہاں پہ گیا تو میں نے بولا سر جی یہ نا موبائل میں نے آن لائن لیا تھا, پی ٹی اے اپرووڈ انہوں نے بولا اسٹیکر بھی لگا ہوا ہے, تو یہ ہو گیا بند, اس کا کیا سین ہے. انہوں نے بولا ایسا کرتے ہیں یہ لوگ نا فراڈ کرتے ہیں, لاٹ میں موبائل منگاتے ہیں 1000 2,000 موبائل نا, موبائل اوریجنل ہی ہے وہ مسئلہ نہیں ہے, لیکن وہ پی ٹی اے کے ریکارڈ میں نہیں ہوتا, یعنی رجسٹرڈ موبائل نہیں ہوتے وہ. یہ پھر کیا کرتے ہیں کہ ان کو یہ پی ٹی اے اپروو نہیں کرواتے, اگر کروائیں تو وہ ایک آئی ایم ای آئی نمبر پہ 20 25 موبائل رجسٹر ایک دفعہ کر لیتے ہیں. پی ٹی اے جب 2 مہینے بعد ان موبائلوں کی آئی ایم ای آئی نمبر چیک کرتا ہے تو وہ رجسٹر نہیں ہوتے, پھر وہ بند ہو جاتے ہیں. تو یہی سین اس کے ساتھ ہوا ہے. اب اس کا حل میں نے کہا کیا, انہوں نے کہا جی یہ اب اس موبائل میں کیا ہونا ہے پتہ ہے آپ کو, انہوں نے بولا ہے اس میں صرف 5 سمیں چل سکتی ہیں بس, وہ بھی آپ کو 14 دن کا ٹائم ہے. آپ اس کی رجسٹریشن, یہاں پہ وہ کمپیوٹر پہ بیٹھا ہوا تھا پی ٹی اے والا, اس نے میرا آئی ڈی کارڈ لیا, یہ میرے والد صاحب کا, تو میں نے ان کا بھی دیا آئی ڈی کارڈ, اور میں نے 5 نمبر لکھ کے دیے, موبائل نمبر مطلب سم کے جو نمبر ہیں نا 5 سے زیادہ بھی یہ نہیں چلا سکے گا, ٹھیک ہے. تو 5 نمبر انہوں نے کوئی بھی لکھ دیں وہی اس میں چلیں گے, سم میں وہی والی چلیں گی اس میں. تو میں نے وہ نمبر ان کو لکھ کے دیے, اور آج تقریباً 10 دن ہو گئے ہیں تقریباً, تو یہ ابھی تک چلا نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. ہو سکتا ہے 15 دن میں, انہوں نے بولا اگر 14 دن میں نہ چلے تو آپ دوبارہ آ جانا, میں آپ کو چلا دوں گا. تو یہ امید ہے کہ چل پڑے گا. لیکن یہ کہانی جو ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اب اس طرح کا موبائل میں نے تو لیا 4-4.5 ہزار کا, اگر آپ 50-60 ہزار کا یا لاکھ کا موبائل لیتے ہیں آن لائن, اور بعد میں وہ بھی 2 مہینے بعد بند ہو گیا, تو آپ نے کس کو پکڑنا ہے. اس لیے ذرا محتاط رہیں, آن لائن کبھی بھی موبائل نہ لیں, ٹھیک ہے. آن لائن موبائل نہ لیں. دیکھیں جب بندہ دکان سے موبائل لے گا ظاہری بات ہے اس کے پاس رسید بھی ہوگی, پھر آپ جو رسید لے کے جائیں گے یا آپ کا کوئی جاننے والا ہوگا, یہ دکاندار ہوگا نا پراپر, وہ یہ کام نہیں کرے گا کبھی بھی. یہ والے فراڈ ہوتے ہیں سارے آن لائن, تو اس فراڈ سے بچیں. اگر یہ فراڈ آپ کے ساتھ بھی ہو گیا تو مڑ کے یہ موبائل آپ سیل نہیں کر سکتے,
جس میں وہی 5 سمیں چلنی ہے جو آپ نے نمبر پی ٹی اے کو دینے ہیں وہ. ٹھیک ہے, امید ہے آپ اس فراڈ سے بچیں گے اور سمجھیں گے اس بات کو. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ, اللہ حافظ.